अस्सलाम वालेकुम, मेरी दुनिया में खुश आमदीद। कैसे हैं आप? इंशाल्लाह सब अच्छे होंगे, सब मज़े में होंगे, सब बहुत बढ़िया होंगे। मैं भी थोड़ा कल से अपसेट थी, लेकिन सुबह सुबह मैंने सोचा अपने आप को सेट कर लूँ सुरैया बेगम, क्योंकि लोग जब तुमसे जलते हैं तो जलते रहें, तपते हैं तो तपते रहें, किलसते हैं तो किलसते रहें, मुँह बनाते हैं तो मुँह बनाते रहें। शायद अल्लाह पाक ने उनको इसीलिए पैदा किया है कि वो तुम्हारी आग में ही जलते रहें। हाय हाय सुरैया, तुम ऐसी क्यों हो? तुम ऐसी क्यों हो? क्या बुराई है मुझ में? अगर लोग मुझे देखकर जलते हैं तो इसका मतलब ये है कि मुझ में खूबियाँ हैं। इसमें कोई भी हो, इसमें कोई भी हो, तो इसका मतलब है मुझ में आज भी खूबियाँ हैं। यानी कि मेरी उम्र 60 साल हो गई है, लेकिन लोग मुझसे अभी भी जलते हैं। वाह, क्या बात है आपकी। चलें जी, बने रहिए मेरे साथ, आपका और मेरा साथ। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। कुछ नए दिन के साथ, नए आगाज़ के साथ हम जा रहे हैं हाई कोर्ट, आपकी दुआओं के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक सब कुछ हमारे लिए भी और आपके लिए भी अच्छा अच्छा करे और जलने वालों में और इजाफा करे। सही हूं ना मैं? क्योंकि सुरैया तो कभी गलत हो ही नहीं सकती है, ये वो जानती है। आज का वीडियो आपको इसी तरह मिलेगा। पूरा दिन फनी वीडियो बनाऊंगी आज मैं, क्योंकि उससे जलने वाले लोग की जो जलन है ना, मेरी आंखों के सामने आती है। और अब मैं क्या बोलूं। हाय हाय सुरैया, तुम बड़ी मुंह फट हो, बहुत ही मुंह फट हो। क्यों बोलती हो इतना? क्या करूं, अल्लाह ताला ने मुझे पैदा ही बोलने के लिए। मैंने तो खाया भी बोल बोल के है और आज भी बोल बोल के खा रही हूँ, क्योंकि लोग कहते हैं बेस्ट सेलमैन वो है जो किसी को भी खाली हाथ ना जाने दे, अपनी दुकान से कुछ ना कुछ खरीदवा कर भेजे। अब तुम हो ही ऐसी तो लोग तो तुमसे जलेंगे ना। ये तुम्हारा कसूर थोड़ी है, तुम्हारी तकदीर का कसूर है कि अल्लाह पाक ने फुर्सत से बैठ के लिखी है कि 60 साल की उम्र में भी लोग तुमसे जलते हैं। जलते रहो मुन्ना भाई, बने रहो। चले जी, हाई कोर्ट चलते हैं, मुलाकात होगी हाई कोर्ट में जलवों के साथ। जलवा देख रहे हैं ना, मैंने 2 पीस पहना है, वो आपको शॉर्ट में नजर आ जाएगा। शॉर्ट भी डालूंगी आज मैं। 2 पीस पहना है आज मैंने, और ये मेरा बहुत पसंदीदा लिबास है। जब मैं ट्रैवल करती थी तब भी 2 पीस पहनती थी, 3 पीस पहनती थी। मेरा शौहर था ही ऐसा, इतना प्यारा, इतना प्यार करने वाला कि कुर्बान जाऊं मैं उस ज़ात पाक के। मैं आज भी उसको लम्हा लम्हा याद करती हूँ। आजकल की लड़कियां अपने शौहरों को देख के तपती किलसती रहती हैं। क्या चौका, समझने वाले समझ जाएं। इसमें बेशक मेरे खानदान वाले भी शामिल हैं, 100 कॉल मैं उनका नाम भी लेना पसंद नहीं करती। हाय हाय, ये किसकी बच्ची है? हाँ, किसकी बच्ची है? कौन पूछ रहा है ये? अच्छा, पड़ोसियों की होगी। बच्ची मिस हो गई है, बाप पूछ रहा है किसकी बच्ची है। चलो मैं बताती हूँ किसकी है वो बच्ची, मैं बताती हूँ नीचे उतर के। तो जी जनाब आली, जैसा कि मैंने आज सुबह जब वीडियो स्टार्ट लिया है, मैंने ये कहा कि आज आपको सारा दिन फ़नी वीडियो मिलेंगी। तो ज़िंदगी में ये कोशिश करो कि आपका शौहर आपकी इज्जत करे, और जो शौहर की राज रजाई की बीवियाँ होती हैं ना, वो मेरे जैसी है। मरने के बाद भी याद रखती है और मरने से पहले भी उसको बहुत चाहती है। मुझे अपने ऊपर बड़ा फख्र है, उसने मेरी बहुत इज्जत करवाई और खुद भी की, पेट भर के की भाई, पेट भर के की। और इस मुकाम पे मुझे छोड़ के गया कि लोग मुझसे जलें और इज्जत करने वाले इज्जत करें। ये मेरे लिए ऑनर की बात है। और जूता पाँव में कभी घटिया ना पहनो। जैसे आज मैंने घटिया जूती पहनी हुई है जो मुझे बहुत तंग कर रही है, काट रही है। हालात ख़राब है ना मेरे। पर्स हमेशा अच्छा लो। आज मेरे पास पर्स भी नहीं है, क्योंकि मेरे जो पर्स हैं वो हेवी वेट हैं और मुझे थोड़ा से मसले मसाइल हो रहे हैं पट्ठों वट्ठों के, तो वेट उठा नहीं सकती। खर्चे मेरे बहुत ज़्यादा हैं,
जो ज़रूरी समझती हूँ वो करती हूँ, और आज मुझे फिर नज़र लगेगी अपनी। चले घर चलते हैं, जो काम कराना था वो हो गया। देखिए जी, ये मैं ऑयल बना रही हूँ, शायद पता नहीं मैंने बताया है नहीं बताया इतनी तफसीली। ये सरसों का तेल है, आधा पाव से ज़्यादा। ये नमक, ये हल्दी, ये लौंगे, ये दालचीनी, ये तेज़पत्ता, ये बादियान और ये लहसुन। अच्छा, लहसुन तोड़ने का तरीका मैंने पहले भी आपको बताया था। हर चीज़ में अलग अलग तरीके से लहसुन डाला जाता है। ये देखिए, ये छिलका भी अलग हो गया और ये 1 सेकंड में उतर जाता है, 1 सेकंड में। लेकिन मुझे इसमें छिलकों के साथ डालना है और इसको फोड़ना है। इसको हम कहते हैं फोड़ना। ये देखिए, ये 1 सेकंड से पहले टूट जाता है। अच्छा, मैं तो भगार भी इसी तरह लगाती हूँ। देखिए, ये मैंने सारा एक साथ रगड़ दिया, तो ये मैं छिलके के साथ में डालूंगी। और इस तेल की खासियत ये है कि आप इसको ब्यूटी टिप्स में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके नाखून कमज़ोर हैं, आप रात को लगा के सो जाएं। आपकी गर्दन काली है, आप रात को लगा के सो जाएं। 1 महीने तक रोज़ाना लगाएं, फिर हफ्ते में 2 दिन कर दें, फिर आहिस्ता आहिस्ता 1 दिन कर दें। जहां आपके टखने गंदे हो गए, इसकी वीडियो में एक तफसीली बनाऊंगी। अभी ये मैंने तेल बनाने का तरीका आपको बता दिया। नमक, हल्दी, लौंग, दालचीनी, तेज़पत्ता, लहसुन, बादियान, ये 2-2 इंच के 2 टुकड़े हैं। अब मैं इसको कड़कड़ाऊंगी स्टोव पर। देखिए जी, लहसुन जल गया। अब ये तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंगे। अच्छा, मैं बार बार चीज़ों के नाम यूँ बताती हूँ, शायद मैं कहीं भूल गई हूँ तो दोबारा से आ जाए। देखिए, ये कड़कड़ा गया है, इसमें से आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। अब मैं इसको बंद कर दूँगी, क्योंकि मैं बंद करूँगी तो ये और पक जाएगा। और पकने के बाद जब ये थोड़ा सा 1 मिनट बाद में इसमें, ये देखिए, लहसुन भी जल गया, लहसुन भी जल जाएगा। अब मैं इसमें डालूंगी, अल्लाह आपका भला करे, ये हल्दी और ये नमक। अच्छा, इसमें ब्यूटी भी बहुत है, सर में लगाइए। इस तेल को आप हर तरह से यूज़ कीजिए, हर तरह से। ब्यूटी में, पेन किलर में। देखिए, ये कड़कड़ा गया। अच्छा, इसको आप जितना इस ऑयल के अंदर डीप करके रखेंगे 1 दिन या 24 घंटा, उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर छन्नी से छान के इसको बोतल में भर लें, वो भी मैं आपको बताऊंगी। चलिए, ये हमारा ऑयल जो है ये तैयार हो चुका है। ये देखिए, लहसुन वसन सब कुछ जल गया है। अब मैं इसको 24 घंटे तक इसी में पड़ा रहने दूंगी, और उसके बाद में छन्नी, अच्छा मैं तो पड़ा ही रहने देती हूँ। यहाँ एक बोतल पड़ी है, शायद वो शायद अंदर है, वो मैं दिखाऊंगी। हाँ, ये मेरा ऑयल ख़त्म हो गया। ये देखिए, ये इसमें पड़ा हुआ है। मैं इसी बोतल में, अच्छा ऐसे शीशे की बोतल में रखें, ऐसे पेच वाली में, गिरे नहीं, ताकि सेव करके। इसमें ब्यूटी भी है, इसमें पेन भी है, इसमें सर के बालों का भी बहुत सारा। इसकी मैं पूरी तफसीली वीडियो आपको बताऊंगी इंशाल्लाह। चलें, ये ऑयल हमने बनाया है अपने प्यारे भाई के लिए। बड़ी तकलीफ़ हो रही होगी लोगों को, अगर देखेंगे तो बहुत तकलीफ हो रही होगी। अच्छा, मैं भी रह नहीं पाती हूँ, क्या करूँ, चुप रहा नहीं जाए, दिल कहे भी सहा नहीं जाए। तो ये ऑयल हम अपने प्यारे भाई के लिए लेके जा रहे हैं। अच्छा जी, वीडियो का एंड करते हैं। तो ये मैंने तेल बनाया है, इसको आप मैजिक ऑयल कह सकते हैं। ये ब्यूटी में, जैसे नाखून जो होते हैं लड़कियों के, आजकल कैल्शियम की कमी होती है, लहसुन रगड़ो, ये रगड़ो, पाउडर रगड़ो। तो अगर ये रात को अपने हाथों में, नाखूनों में तेल लगा के भी सो जाएंगी, 5 मिनट मसाज कर लेंगी, इससे फ़ायदा होगा। गर्दन पे कालक है, हाथों में कालक है, मतलब सबसे बड़ी बात इसमें हल्दी है। कुछ अब इसके आगे बताने की ज़रूरत ही नहीं है। लहसुन के क्या फ़ायदे हैं, हल्दी के क्या फ़ायदे हैं, लोगों के क्या फ़ायदे हैं, ये हर समझदार आदमी समझता है, सबको शहूर है। तो इस ऑयल को बना के ज़रूर देखें, दर्दों में भी आराम आएगा और ब्यूटी में भी काम करेगा। शुरू में रोज़ाना लगा लें, महीना 15 दिन तक। अगर फेस पे लगाना चाहते हैं, जैसे छाइयाँ हैं, काले दाग धब्बे हैं, गर्दन ख़राब है, उसके लिए ये बहुत अच्छा काम करेगा। और फिर मैं ये कहूँगी, मैं तो इन्हीं सब चीज़ों का सहारा लेती हूँ। ड्रेसिंग पे रखी होती हैं चीज़ें, वो सजाने के लिए हैं, यूज़ भी कर लेते हैं कभी कभी। चलो, खुशबू की ज़रूरत है, कहीं जा रहे हैं, लेकिन घर में मैं रात को इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करती हूँ जो। और दूसरी बात यह है कि हाई कोर्ट में डेट लगवा रहे हैं स्पेशल, आप लोगों से दुआओं की दरख्वास्त है।
دعا کیجیے، کیونکہ میں بھی اب تھک گئی ہوں ان سب مسئلوں میں پڑھ پڑھ کے. پاس پڑوس بھی اتنا اچھا نہیں ہے، بیکار کی دشمنیاں پالتے ہیں، اور اب انہیں منہ توڑ جواب دینا پڑے گا پڑوسیوں کو، کیونکہ ایک ہفتہ پہلے انہوں نے مجھ سے بلا وجہ الجھے ہیں، بلا وجہ. اچھا، بعض لوگوں کا کے ساتھ آپ سالوں سال رہ رہے ہوتے ہو اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا ہے، آپ انہیں ادب آداب کا پیکر سمجھتے ہو، اور جب سامنے بات آتی ہے تو پتہ یہ چلتا ہے ان سے بڑا تو جاہل میں نے زندگی میں دیکھا ہی نہیں. اچھا، میری زندگی میں ایسا ہی ہوا ہے، شاید مجھے لوگوں کی سوجھ بوجھ نہیں رہی، یا میں نے کی نہیں، کیونکہ جو انسان میں خود میں خامیاں ہوتی ہیں نا، تو وہ دوسروں کی خامیوں کو ڈھونڈتا ہے، تلاش کرتا ہے، کیونکہ وہ خود ایسا ہے. میں نے کبھی اپنی زندگی میں کسی کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی، یہ سوچا کہ یہ میرے ساتھ ٹھیک ہے نا تو بس ٹھیک ہے. لیکن جیسے کہ آج میں جب صبح ہائی کورٹ گئی ہوں تو میں نے آپ سے ایک بات کی کہ مجھے جوتے نے کاٹا، تو بالکل صحیح بات ہے، جوتا کاٹے دے گا، آپ اسے ایک طرف کر دو گے یا پہنو گے تو ڈرو گے. انسانوں کو کیسے پتا چلے گا آپ کو، آپ کو آپ کے اپنے رشتے اتنے کاٹنے چاٹنے پہ مجبور ہو گئے ہیں. اور میرے ساتھ تو یہی سب ہو رہا ہے پچھلے 8-10 سالوں سے، کہ آپ ان کا کیا کرو گے، کیونکہ میرے دل میں تو کوئی تاس پھانسی نہیں ہے، میرے دل میں تو کوئی طنز ہی نہیں ہے. میں تو بہت سادہ سی عورت، سادہ سا کھانا کھانے والی، کپڑے سادہ نہیں پہنتی، کپڑے فیشنیبل پہنتی ہوں. جیسے کہ بات کی صبح بھی کہ پرس اچھا، جوتا اچھا، کپڑا اچھا، کھانا پینا سادہ، دماغ میں سادگی، دل میں سادگی. اپنے منہ میاں مٹھو، خود کہہ لینا ہم اپنے آپ کو. مجھے جوتا کاٹ رہا ہے، حالانکہ ابھی میرے بھائی نے مجھے، بگ باس نے وہ چپل لے کر آئے تھے امی کے لیے، فرسٹ اسٹیپ کی، بہت پیاری چپل پہنی ہوئی بھی ہے، دکھاؤں گی، ابھی میں وہی پہن کے بیٹھی ہوئی ہوں. تو وہ امی کو تھوڑا پرابلم کر رہی تھی، تو میں نے کہا چپل تو اچھی ہے، اور فرسٹ اسٹیپ کی چپل، سیدھی بات ہے، چپل تو پھر چپل ہے. تو انہوں نے مجھے دے دی، لیکن میں نے کپڑے ایسے پہنے ہوئے تھے اس کے اوپر وہ جا نہیں سکتی تھی، کیونکہ ڈریسنگ کے حساب سے ہی میچنگ ہوتی ہے ہر چیز کی. اب آپ 2 پیس پہنو اور اس کے اوپر 2 پٹی کی تو نہیں پہن سکتے نا، ہر چیز کا خیال رکھنا پڑتا ہے. اور ہم جس معاشرے میں جی رہے ہیں اور جس کے ساتھ جیسے حالات معاملات ہوتے ہیں، اندر سے میں ٹوٹی پھوٹی پڑی ہوں، لیکن میں اپنے فیس پہ وہ چیزیں نہیں لا سکتی کہ میں ٹوٹی پھوٹی پڑی ہوں. مجھے اپنے آپ کو اور مزید اسٹرانگ ہو کے اور بن کے دکھانا ہے. اگر لوگوں کو پتہ چل جائے میری، تو ویسے ہی لوگ ہڈی بوٹی کرنے پہ تیار رہتے ہیں، ہر وقت تیار کیا رہتے ہیں، تیار ہو کے منہ کی کھا کے جا چکے ہیں. تو بڑا مینج کرنا پڑتا ہے، بڑا رکھ رکھاؤ سے چلنا پڑتا ہے، بڑے معاملات ہوتے ہیں. تو جوتی کاٹ لے تو بندہ اس جوتی کو ایک طرف کر دیتا ہے. بندے کاٹیں اور اپنے کاٹیں، ان سے وہ کیسے بچے، کس طرح بچے. اچھا، مجھ جیسا سمجھدار آدمی اپنی عزت کی حفاظت ہی کرے گا نا. اب اگر کتا کوئی بھونکتا ہے تو کیا انسان بھی اس کے ساتھ میں بھونکنا شروع ہو جائے؟ تو کتا یہ سوچتا ہے کہ یہ مجھ سے ڈر گیا، میں اس کے اوپر بھونک رہا ہوں. لیکن انسان کیا سوچتا ہے، یہ کتا ہے، یہ تو ہے ہی کتا، اس کی تو فطرت میں ہی بھونکنا ہے. تو یہ کتے کو نہیں پتا، سمجھدار انسان کو پتا ہے. اور تیسری بات یہ کہ بیوی کیا ہوتی ہے یہ شوہر کو پتا ہوتا ہے. جیسے میں نے آج صبح بھی آپ سے ایک بات کہی کہ میں اپنے شوہر کی راج رجائی ہوئی ہوں، اور میری امی یہ بات بھی بولتی ہیں کہ عورت کی محبت خاک چھنواتی ہے اور مرد کی محبت راج رجواتی ہے. دیکھیں میرے منہ سے جو جملے نکلتے ہیں اس میں میری ماں کا کتنا بڑا کردار ہے. یعنی کہ میں یہ نہیں کہوں گی میں اپنی امی سے ہائے ہائے میری امی میں بہت محبت کرتی ہوں، لیکن میری ماں سے جتنی باتیں ہیں وہ سب میں جب بات کرتی ہوں تو میری امی یہ کہتی ہیں. تو ماں باپ کو جتانا پڑتا ہے اولاد کو کہ ہم تم سے کتنا امپریس ہوئے ہیں اپنی زندگی میں، اور جب تک تم اس بات کو جتاؤ گے نہیں، ان کی ہوئی باتوں کو، ان کی ہوئی چیزوں کو آگے نہیں لے کے چلو گے، تو میں یہ سمجھتی ہوں آپ نامکمل ہو. اگر میں یہ کہوں مجھ میں اگر آج کوئی قابلیت ہے تو اس میں میری ماں کا بھی ہاتھ ہے، میری فیملی کا بھی ہاتھ ہے. شاید وہ وقت میرا اچھا تھا، سارے رشتے میرے ساتھ تھے، اور آج کچھ رشتے مجھے واپس ملے ہیں تو اب اس میں لوگوں کو جلن بہت ہے. اچھا ایک بات پہ پھر میں اور کروں گی.
جو عزت آپ کسی کو دل سے دیتے ہو، اور جس زبان میں اور دل میں جب یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ بھئی یہ میرا پیارا ہے یا پیاری ہے، یہ میرا پیارا ہے یا پیاری ہے، تو وہ چیزیں اصل من کے دل دماغ سے نہیں نکلتی. اصل مند، نسلی آدمی، نسلی، اصلی حسب نسب والا، جس کا حسب نسب اچھا ہوگا. ورنہ ایسے صبح دوپہر شام کی طرح رشتے بدلتے ہیں. میں اپنی بات کروں کیونکہ میں تو حسب نسب والی ہوں نا. ٹھیک ہے، کل تک میرے بھائیوں سے میری کچھ ناراضگیاں تھیں، میں اس کو ناراضگی میں نے بگ باس کا نام دے دیا تھا. تو لوگوں نے یہ سوچا شاید میں اس کو چڑھا رہی ہوں، شاید میں اس کو چڑھا رہی ہوں، یا مجھے اس سے کچھ مطلب ہے، کچھ ہے. نہیں، کوئی مطلب نہیں. یہ دل میں بیٹھا ہوا پیار تھا. بگ باس کون ہے؟ بگ باس ایک بڑا آدمی ہے، گھر کا کرتا دھرتا آدمی. تو مطلب وہ بڑا تھا، گھر کا کرتا دھرتا تھا. دل میں جو بات تھی وہ زبان پہ آ گئی. اب آج لوگ میرا مذاق بناتے ہیں کہ میں اس کو بگ باس کہتی ہوں. تو کل اگر مجھے اس پہ غصہ تھا تو بھی یہی بات تھی. بگ باس کہا میں نے اس کو کیونکہ یہ دل والا رشتہ تھا نا، ناراضگی والے رشتہ تھا، لیکن دل تو وہی ہے. پیار وقتی طور کے لیے اس کے اوپر ٹھیک ہے دھول مٹی جم گئی تھی، جب صاف کرنا چاہیے ہو گئی صاف. اب اس میں کیا اس کا مطلب، کیا میرا مطلب، اس کا کردار اس کے ساتھ، اس نے اپنی بات مجھ تک کنوے کر دی. میں نے اپنے بڑی تھی، میں نے تھوڑی ناراضگی کا اظہار کیا. اب لوگ یہ سمجھے مجھے اس سے مطلب ہے. چلو بھائی ہے تو ہے. ہاں، مجھے اپنے بھائی سے مطلب ہے، اپنے بھائیوں سے مطلب ہے جو میری عزت کرتے ہیں، جو مجھ سے پیار کرتے ہیں. میں اس کو بگ باس بھی کہتی ہوں اور اپنا باپ بھی کہتی ہوں. تو کیا وہ میرے باپ کی عمر کا ہے؟ یہ میرا پیار ہے. اگر میں کہتی ہوں باپ ہے، یا میں کل بھی کہتی تھی باپ ہے، یا میں کہتی تھی میں سوچتی ہوں یہ میرے باپ کا گھر ہے، تو اس میں کیا ہے؟ میری امی کہتی ہیں بہن جو ہے 100 سال کی اور بھائی 1 سال کا برابر ہے. رشتہ اللہ نے بنایا ہے، اس رشتے کو مضبوطی دی اللہ پاک نے. یہ مضبوط رشتے جو ہیں، اور اگر آپ اپنے دل سے چاہو گے تو ان کو مضبوط کر لو گے. ورنہ میں بھی گالیاں بک رہی ہوتی کیونکہ مجھے بھی تو گالیاں پڑتی ہیں. پھر میں کہوں گی میں تو اصلی نسلی ہوں نا، میں گالی نہیں بک سکتی. میں نے تو غصے میں بھی اپنے بھائی کو بگ باس کہا. میں نے تو غصے میں بھی اپنے بھائی کو بگ باس کہا. اس کا مطلب ہے میں نسلی ہوں، میں نسلی ہوں. وہ کہتے ہیں نا نسلی جانور کا کان پکڑ کے دیکھو، یا جس طرح بھی مجھے نہیں پتا، لیکن دیکھتے ہیں طریقے. تو میں تو نسلی ہوں. میں تو غصے میں بھی کسی کو گالی نہیں بک سکتی، بلکہ جن سے سنتی ہوں ان کو بھی نہیں بک سکتی. میں وہ کام کر ہی نہیں سکتی. بے شک میرے ساتھ کے میرے بہن بھائی ہوں، میں اپنے آپ کو نسلی کہتی ہوں، میں نہیں کہہ سکتی. کہیں نہ کہیں تربیت میں، آپ کے اٹھنے بیٹھنے میں کہیں نہ کوئی کھوٹ رہی ہے. کہیں نہ کہیں جو بھی ایسے ہیں، وہ جو میرے پیار کو مطلب سمجھ رہے ہیں، جو بھی سمجھ رہے ہیں ان کی سوچ ہے. لیکن یہ میرے اللہ کا اور میرے بھائیوں کا مسئلہ ہے. جو میری عزت کریں گے میں ان کی کروں گی، جو میری عزت نہیں کریں گے میں ان کو گالی تو نہیں بک سکتی. کل بھی کنارہ کر لیا تھا، آج بھی کنارہ کروں گی. کوئی بھی ہو، وٹ ایور، مجھے کسی سے کوئی فرق نہیں پڑتا. مجھے کسی سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں گالیاں تو بکتی نہیں ہوں، میں تو باتوں سے کرتی ہوں باتیں. تو لوگوں سے تو وہ بھی نہیں برداشت ہوتی ہیں. بڑا حوصلہ چاہیے، بڑا حوصلہ چاہیے. سریا میں تو بڑا حوصلہ ہے. پھر میں کہوں گی کہ مجھ کو تو خود کی بھی نظر لگ جاتی ہے، کیا کروں، میں ہوں ہی ایسی. کر دیا نا ویڈیو کو فنی. چلیں جی، بنے رہیے میرے ساتھ، آپ کا اور میرا ساتھ انشاءاللہ. کل ملاقات ہوگی. طبیعت ویسے یار پتہ نہیں کچھ مسئلہ ہو گیا ہے. میرا سر جو ہے نا وہ بھاری رہتا ہے، سر بھاری رہتا ہے. ماشاءاللہ تینوں بچیاں آئی ہوئی تھیں، بولی مما بریانی کھانی ہے. خیر میں باہر سے جا کے لے آئی. میں کہا بیٹا اپنے اندر ہمت نہیں ہے اپنی، اور سردی کتنی ہو رہی ہے، اور میرا تو گھر ہوا محل ہے، سردی بہت ہو رہی ہے. تو خیر بچیاں جانے کی تیاری میں ہیں، کھانا وانا کھا لیا ہے. چلے ہم آپ بھی اب کل ملیں گے. جوتا کاٹے سائڈ کر دیں، رشتے کاٹیں کیا کریں، یہ مجھے ضرور بتائیے. جب رشتے کاٹیں، بھونک بھونک کے کاٹیں، بدتمیزی کر کر کے کاٹیں، ان کا کیا کریں. میرے پاس اس کا کوئی علاج نہیں ہے، نہ مجھے پتا ہے کہ کیا کرنا چاہیے. بس سائڈ پکڑ کے بیٹھ جاتی ہوں، سائڈ پکڑ لیتی ہوں. شاید یہ صحیح ہے، شاید.
چلے جی، اللہ حافظ.